ڈھانک کر خبر، بے خوف زبان، بے باک انداز۔ دھاکڑ خبر میں آپ کا سواگت ہے، میں آپ کے ساتھ ہوں اکرم رئیس خان۔ آپ کو پتا ہے چھٹے چرن کے تحت دلی کی 7 سیٹوں پر چناؤ ہو رہا ہے، اور اس بار دلچسپ بات یہ ہے کہ ایک سیٹ کافی چرچا کا وشے بنی ہوئی ہے، کیونکہ خود شیلا دکشت جو 15 سال اس دلی کی سی ایم رہی ہیں، جنہوں نے دلی کو بہت کچھ دیا ہے، اور جو بہت سارے فلائی اوورس میٹرو آپ گھومتے ہیں دیکھتے ہیں، وہ انہیں کی دین ہے، انہوں نے دلی کو بہت کچھ دیا۔ یہ خود چناوی میدان ہے دلی کی اتر پوروی سیٹ سے، تو اس سیٹ پر ان کے سامنے ہیں بھارتیہ جنتا پارٹی کے پردیش ادھیکس، یہ خود کانگریس کے پردیش ادھیکس ہیں منوج تیواری، اور وہ وہاں سے ورتمان سانسد بھی ہیں۔ تیسرا کینڈیڈیٹ وہاں پہ ان کے ہیں پانڈے جی، جو عام آدمی پارٹی سے ہیں۔ تو کیسا چناؤ چل رہا ہے، کچھ چیزیں سمجھنے کی جاننے کی ان سے کوشش کریں گے۔ اب میں یہ جاننا چاہتا ہوں، چناؤ جو آپ کی سیٹ پہ ہے، وہ آپ کس سے مقابلہ مان رہی ہیں؟ دیکھیے، دو ہمارے اپوزٹ کھڑے ہوئے ہیں، ایک عام آدمی کا اور ایک بی جے پی کا، تو دونوں ہی ہمارے لیے چنوتیاں ہیں، ہمیں تو دونوں کو ہرانا ہے نا، اگر جو ہمیں جیتنا ہے تو۔ نہیں، ورتمان سانسد ہیں منوج تیواری وہاں پہ، اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے پردیش ادھیکس ہیں۔ لوگ کہہ بھی یہ رہے ہیں کہ آپ بھی کانگریس کی پردیش ادھیکس ہیں، تو مقابلہ آپ لوگوں کے بیچ ہے۔ اب یہ لوگ کہہ رہے ہیں تو ان کا پرسیپشن ہے، میرے لیے تو دونوں جو اپوزٹ ہیں میرے، تو دونوں کے لیے مطلب دونوں آپ کے سامنے ہیں، دونوں کو آپ کو ہرانا ہے، سیدھی آپ کا تو دونوں سے مقابلہ ہے۔ میں سمجھنا چاہتا ہوں چناؤ کو آپ دیکھ کیسے رہے ہیں، ایک طرف ہے بھاجپا جو کیندر کی ستہ میں بیٹھی ہے، ایم سی ڈی کی ستہ میں بیٹھی ہے، جسے ہم تیسری سرکار کہہ سکتے ہیں، اور دوسری طرف ہے عام آدمی پارٹی جو پردیش کی ستہ میں بیٹھی ہے، آپ کو کس سے مقابلہ لگ رہا ہے؟ دیکھیے، سب ہمارے مقابلے میں ہیں۔ اگر جو آپ ایم سی ڈی کی بات کر رہے ہیں، تو میں جگہ جگہ دیکھ رہی ہوں اور اس کی چرچا بھی کر رہی ہوں کہ کتنی گندگی وہاں پر ہے، وہ تو ایم سی ڈی کے ذمہ ہے نا، اتنی زیادہ گندگی ہے کہ آپ یہاں پر بیٹھ کر سوچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ چناؤ میں ہمیشہ اپوزیشن ہوتی ہے، جی دو یا تین جنے لڑتے ہیں، ہم تین ہیں تو لڑیں گے ان سے، اور کوئی ہمیں یہ لگے کہ ہم ویک ہیں ایسا نہیں ہے۔ آپ کو اپنی جیت کا کتنا بھروسہ ہے؟ نہیں، میں تو بھروسے سے چل رہی ہوں کہ جیتوں گی۔ کس چیز پہ آپ ووٹ مانگ رہی ہیں؟ دیکھیے، ہمارا کام ایک تو 15 سال کا کام ہے دلی میں، وہ سب یاد کرتے ہیں، اور دوسرا کوئی یہ نہیں جانتا، مطلب تقریباً سبھی جانتے ہیں کہ میں کیا ہوں، مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں کیا ہوں نہیں ہوں، تو کانفیڈنس ہے۔ یہ آپ کے اپنے چہرے کا چناؤ ہو رہا ہے کہ آپ یہ کانگریس یا راہل گاندھی کے نام پہ چناؤ ہو رہا ہے؟ نہیں نہیں نہیں، چہرہ میرا ضرور ہے، لیکن وہ چہرہ کانگریس کا ہے، کیونکہ میں کانگریس کی ممبر ہوں اور کانگریس کی ہی کینڈیڈیٹ ہوں۔ دو چیزیں شاخ پہ نہیں لگی ہوئی، آپ کی امیج بھی خود شاخ پہ ہے کہ 15 سال آپ جس کے کام کے بھروسے آپ مانگ رہی ہیں، 2013 اور 14 اور 15 میں وہ سب چیزیں کام نہیں آ پائی تھی، کیا آپ 2019 میں لوگ سمجھیں گے اس چیز کو؟ کیا مطلب آپ کے کام نہیں آئی تھی؟ جیسے عام آدمی پارٹی اس ٹائم پہ آپ کو 15 سال کی سطح سے باہر کر دیا، آپ کو عام آدمی کیوں آئی تھی؟ جی، کیونکہ سب جھوٹے وعدے کر کے کہ ہم بجلی فری کر دیں گے، پانی فری کر دیں گے، اور دنیا بھر کی اور کچھ ہم کیا کہ نہیں۔ اب لوگ ریئلائز کر رہے ہیں کہ کتنا دھوکہ ان کو ملا ہے عام آدمی پارٹی سے، دھوکہ ملا ہے، اس لیے اس دھوکے کو آپ آدھار بنا رہی ہیں کہ ہم نے کام کیا، انہوں نے دھوکہ دیا؟ نہیں، آدھار تو میری اپنی پارٹی کا ہے، ہم کسی کو آدھار نہیں بناتے ہیں، تو وہ ہے، لیکن لوگ یہ جانتے ہیں۔ اور ابھی حال میں ہی تو ایک عام آدمی پارٹی میں، آج ہی شاید اخبار میں نکلا کہ ان کا ایک بڑا لیڈر تھا، اس نے چھوڑ دیا اور بی جے پی دو ودھائک ان کے جا چکے ہیں بھاجپا کی طرف، جی ہاں، اسے آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ دیکھیے، آبویس کے دوران ان کا ایک ودھائک کا جانا، دیکھیے نا، کوائٹ آبویسلی ان کو وہاں جگہ ٹھیک نہیں لگ رہا ہے، کہیں وہ اور جانا چاہتے ہیں، اور ایسے وقت پہ جا رہے ہیں جب چناؤ ہو رہا ہے، تو اس میں ٹھوس تو لگے گی نا۔ یا یہ کہیں کہ آپ کے پاس توڑنے کے لیے نہیں ہے ودھائک وغیرہ، تو عام آدمی پارٹی کے پاس توڑنے کے لیے بھاجپا ان کے توڑ رہی ہے؟ نہیں نہیں نہیں، ہم ایسے نہیں کرتے، ہماری پالیسی ایسی نہیں رہے کہ کسی کو توڑے۔ نہیں نہیں، آپ کے یہاں کینڈیڈیٹ نہیں ہے، آپ کے یہاں ودھائک ہوتے تو ہو سکتا ہے بی جے پی ان کو اپنی پارٹی میں شامل کراتی۔ کیا پتا، یہ تو آپ ایسی بات کہہ رہے کہ جو اگر جو کوئی چیز ہوتی تو انہیں وہیں دکھائی دے رہا ہے اس لیے وہاں سے توڑ رہے ہیں۔ نہیں نہیں نہیں، وہاں سے ان کو بلا، ان کو کچھ ملا ہوگا، میں ڈیٹیل تو جانتی ہوں نہ، میں جاننا چاہتی ہوں بھائی کس کی ہی ہے، چلے گئے کہیں پر بھی جانا چاہیں چلے گئے۔ تو کیا لگتا ہے، بعد میں بھی یہ لوگ بھاجپا کی طرف جا سکتے ہیں؟
ये मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आपके पास एक लंबा तजुर्बा है और आप दिल्ली की नब्ज को समझती हैं। मैं भविष्यवाणी नहीं करूँगी। फिर भी आपको क्या लगता है, मान लीजिए अगर इनके कुछ सांसद आ जाएं तो ये जा सकते हैं भाजपा की तरफ? क्या पता, कुछ तो पता नहीं है राजनीति में, कुछ भी हो सकता है। ये भी पता नहीं था, किसी को नहीं पता था कि ये इस वक्त जाएंगे। आज हम न्यूज़ में ये न्यूज़ देखेंगे, तो ये चीज़ें। और आपको मैं सही बता दूं और साफ बता दूं कि मैं अपने ही चुनाव में काफ़ी एंगेज हूं और मुझे और कोई चीज़ और चीज़ों पर फोकस नहीं कर पा रही है। मैं समझना ही चाहता हूँ आपसे, आप प्रदेश अध्यक्ष हैं और लोकसभा की 7 सीटें हैं, तो आप अपनी सीट पे ज्यादा फोकस किए हुए हैं कि 7 सीटों पे भी आपको फोकस करना है? और क्या आपको लगता है 2009 में जो 7 की 7 सीटें कांग्रेस के पास थी वो ऐसा कर पाएंगी? देखिए, हमारा आइडिया ये है कि हम 7 की 7 सीटें जीतें। हमारे जितने कैंडिडेट्स हैं बहुत होनहार हैं, बहुत अच्छे हैं, कोई उन पर दाग नहीं है, सब क्लीन एंड क्लियर इमेज के हैं, अच्छा काम कर रहे हैं और अपनी सीटें जीतेंगे। मुझे उम्मीद है कि सब सीटें जीतेंगे। आप भी जा रही हैं उनके प्रचार के लिए? गई मैं, जहाँ किसी ने बुलाया मुझे तो गई, लेकिन सब अपने बिजी हैं, मैं भी अपने बिजी हूँ, तो किसी को ज़रूरत पड़ती तो मैं चली जाती हूँ, नहीं तो नहीं। रोकिएगा, 11 ऐसी वारदातें अभी तक सामने आ चुकी हैं मैम, जिसमें अरविंद केजरीवाल पर कभी स्याही फेंक दी, कभी थप्पड़ मार दिया। आप जो इस तरीके का सब कुछ हो रहा है, इसे आप कैसे देखती? और वो भी राजधानी का, देश की राजधानी का, उनकी पॉपुलैरिटी की दर्शाती है। मतलब वो मार खा के पॉपुलर हो रहे हैं। ये बात करना चाहता था कि आम आदमी पार्टी का कांग्रेस से गठबंधन क्यों नहीं हुआ, लेकिन वो वक्त की कमी है, आप समझ सकते हैं। फिलहाल बहुत शुक्रिया।